قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. ناظرین, کتاب السنة میں آپ سب کا استقبال ہے. آج جس موضوع کے تحت میں بات کرنے جا رہا ہوں وہ ہے کیا اہل بدعت کے جنازے میں شریک ہو سکتے ہیں. یہ بڑا اہم سوال ہے اور اکثر جنازے کے وقت یہ سوال کیا جاتا ہے, کیونکہ جب انسان مر جاتا ہے تو ہمدردی جاگ جاتی ہے. زندگی میں ہم اس کے خیر خواہ ہوں نہ ہوں, لیکن مرنے کے بعد بہت سارے اس کے لیے ہمدرد بن جاتے ہیں, ان کے گھر والوں کے لیے ہمدرد بن جاتے ہیں. اور یہ مسلمان کا حق ہے کہ جب مر جائے تو اس کے جنازے میں شریک ہو اور اس کے جنازے میں پیچھے پیچھے جائے, دفن میں شریک ہو. جی ہاں, تو کیا اگر کوئی اہل بدعت میں سے ہو تو اس کے جنازے میں شریک ہو سکتے ہیں؟ یاد رہے کہ اگر کوئی انسان ایسی بدعتوں میں مبتلا ہو اور بدعتوں کی دعوت دیتا ہو اور اس میں لوگوں کی سربراہی کرتا رہا ہو جو بدعتیں انسان کو دین سے خارج کر دیتی ہیں, تو ایسے شخص کے جنازے میں جانا جائز نہیں ہے. اللہ نے سورۃ توبہ کی آیت نمبر 84 میں فرمایا وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ. یہ منافقین میں سے اگر کوئی مر جائے, اعتقادی نفاق رکھنے والوں کے بارے میں اللہ نے کہا کہ منافقین میں سے اگر کوئی مر جائے نہ اس کی جنازے کی نماز پڑھائیں اور نہ ہی اس کی قبر پر جا کر آپ دعا کریں. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم منافقین کی نماز نہیں پڑھایا کرتے تھے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ یہ دیکھتے تھے کہ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس کے جنازے میں شریک ہوتے ہیں, کس کے جنازے میں شریک نہیں ہوتے, کیونکہ وہ رازدار رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کئی راز بتائے تھے. دیکھتے کہ اگر وہ اس جنازے میں شریک ہو رہے ہیں تو انہیں پتا تھا کہ منافق نہیں ہے, لہذا اس جنازے میں وہ شریک ہو جاتے. جس جنازے میں حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شریک نہ ہوتے, اس جنازے میں صحابہ اکرام پیچھے رہ جاتے تھے, کیونکہ انہیں پتہ ہوتا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رازداری سے بتا دیا ہے کہ شخص منافقین میں سے ہے. سبحان اللہ. رہی بات اگر انسان کے پاس بڑی بدعت نہیں ہے, بدعت مفسقہ ہے, صرف ایسی بدعت ہے جو دین اسلام سے اس کو خارج نہیں کرتی, تو ایسی صورت میں کیا کرنا چاہیے؟ اگر انسان اثر و رسوخ والا ہو, بڑا ہو, تو ایسے شخص کو بھی ایسے لوگوں کے جنازے میں جانے سے گریز کرنا چاہیے تاکہ عبرت ہو, لوگوں کو عبرت ہو, تاکہ لوگ ایسی بدعتوں سے بھی دور رہیں. کیوں؟ کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنن ابی داؤد ابن ماجہ کی روایت ہے, جس نے مال غنیمت میں خیانت کی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی جنازے کی نماز نہیں پڑھائی. کیا کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ صلوا علی صاحبکم, تم پڑھ لو اپنے ساتھی کی جنازے کی نماز تم پڑھ لو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. جی ہاں, صحیح یہ ہے کہ اگر بدعت مفسقہ ہو تو ایسی صورت میں آپ اس کی جنازہ میں شریک ہو سکتے ہیں, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ تم اپنے ساتھی پر نماز پڑھ لو. لیکن جو بڑے ہوں, سردار ہوں, جن کا اثر و رسوخ ہے, صاحب منصب ہوں, دین کے ایک مقام پر فائز ہوں, ایسے شخص کے حاضر نہ ہونے سے لوگوں پر اثر پڑ سکتا ہے, اس کی ایک تاثیر ہے, تو نہیں ہونا چاہیے جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا, تاکہ لوگوں کو عبرت ہو اور بدعت سے دور رہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو معاف فرمائے بدعتوں سے دور رہ کے, اور اللہ جب ہماری وفات ہو تو لا الہ الا اللہ پر ہو اور اللہ کے پاس ہم صحیح عقیدے والے بن کر جائیں, متبع سنت بن کر جائیں. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیرا. الدعوة نور وضاء تجد ظلمات الحيران منهج خير